बैक नाजरीन टू छूलो आसमान। आप हमारे साथ हैं, प्रोग्राम हमारा चल रहा है। इस वक्त हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो हैं हारिस अजमी, और आपको इल्म है कि हमारे सेगमेंट का नाम है किस्मत कनेक्शन। जी नाजरीन, छूलो आसमान, किस्मत कनेक्शन और हारिस। अस्सलाम वालेकुम हारिस। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूं। अच्छा हारिस, ये बताएं, ये जो काम आप दूसरों के लिए करते हैं अपने ऊपर भी आजमाते हैं कभी? ज्यादा तो अपने ऊपर ही आजमाना पड़ता है, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी एक ऐसी साइंस है जिसका जिंदगी से बड़ा करीबी रिश्ता। हमारे शब रोज जो है वो होते ही सितारों की वजह से, हमारा दिन तुलू एक सितारे की वजह से होता है, और हमारी रात का जो आगाज है वो भी सितारों के तुलू होने और सूरज के गुरूब होने से होता है। सो हम लोग भी अपने डिसिप्लिन को अगर जज करें, अपने टाइम को, इवन हमारी घड़ियां भी सितारों के तुलू और गुरूब से ही चल रही होती है। तो अगर मुझे मेरे ऊपर ही अप्लाई करने के तरीके ना आते होंगे तो मैं दूसरों को अपनी एक्सपर्टीज कैसे शो करूंगा? व्हेन आई एम एक्सपर्ट विद माई सेल्फ, देन मैं दूसरों को उसके जो बेनिफिट्स हैं, उसके जो फायदे हैं वो पहुंचाऊंगा। अब ये साइंस क्योंकि बहुत ज्यादा तरक्की कर गई, पहले इससे सिर्फ हम लोग वक्त को पढ़ा करते थे, अब इससे शख्सियत भी पढ़ी जा सकती है। अब इससे वो जो करियर अपॉर्चुनिटीज हैं या दीगर वो जो बिहेवियर ऑफ टाइम है वो भी रीड किया जा सकता है, इसलिए अब ये एक वास्ट सब्जेक्ट बन चुका। अब इस पे बहुत काम हो रहा है। मैं जब 2000 मिलेनियम ईयर में पहला शो किया था मैंने लबबैक चैनल से, उस वक्त इसकी इतनी अवेयरनेस नहीं थी जितनी अवेयरनेस अब मीडिया ने दी है, जितना अब काम हो रहा है एस्ट्रोलॉजी पे। आज से पहले एक कॉम के लिए मुख्तस था कि हमारा हमसाया मुल्क ही एस्ट्रोलॉजी पे काम करेगा, जबकि अब बहुत सारे ममालिक इवन अच्छा जो नॉन मुस्लिम है वो भी चल रहे हैं। बिल्कुल, हाँ, कॉल बिल्कुल, हम कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, इस्लामाबाद से कॉलर है अफशां। अस्सलाम वालेकुम अफशां। हेलो हेलो, अच्छा हारिस कॉल ड्रॉप हो गई। आप ये कह रहे थे कि साइंस ने बड़ी तरक्की कर ली है और ये इल्म जो है वो फैलता जा रहा है, ये बताएं इस वक्त जो मुल्क में नफ्सा नफ्सी का दौर चल रहा है, इसके सितारे कहीं जाके रुकेंगे या ये गर्दिश में ही रहेंगे? सितारे गर्दिश में नहीं है, अच्छे अच्छी फॉर्म में। अब ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स हो जाएगी तो कोई पार्टी खुश होगी, कोई पार्टी नाराज होगी, लेकिन मैं ओवरऑल अगर बयान करूं तो पाकिस्तान इज स्टेबल, पाकिस्तान इज ग्रोइंग, बट अनफॉर्चुनेटली इंतजामी अमूर अच्छे नहीं है। उस बिना पर अगर हम लोग हेजिटेट हो रहे हैं तो जाहिर बात है वो हेजिटेशन सितारों की नहीं है, वो ग्राउंड रियलिटीज है। बट एट द एंड पाकिस्तान इज इन नॉर्मल पोजिशन। अक्सर लोग पाकिस्तान के लिए परेशान रहते हैं, और वो जो कि इसमें बिल्कुल जो दर्दमंद लोग हैं वो बहुत हम परेशान हैं। हम भी कॉलर भी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, अपना नाम बताइएगा। इस्लामाबाद से। अच्छा, क्या पूछना चाह रही हैं आप हारिस से? हारिस भाई के बारे में, मैंने अपनी बहन के बारे में पूछना हारिस भाई से। क्या नाम है उनका? अनिसा नाम है, उसकी डेट ऑफ बर्थ है 16 अक्टूबर 1994। और कहाँ की पैदाइश है? इस्लामाबाद साइड से। टाइम ऑफ बर्थ क्या था? टाइम का तो पता नहीं। ठीक है, क्या पूछना चाह रही? वो ना एसएससी करना चाहती है, इस बार फर्स्ट ईयर के पेपर दिए और नेक्स्ट ईयर सेकंड के भी देगी, उस बारे में पूछना, फिर शादी के बारे में भी। ठीक है, जरूर आप ऑन एयर सुनिए, हम बता रहे। मेरी भी डेट ऑफ बर्थ लिख देंगे। एक वक्त में एक ही है अफशां, फिर कॉल नहीं ना मिलेगी। देखें दूसरों को भी मौका दें, वो भी आपकी तरह इंतजार करेंगे। इंशाल्लाह किसी और वक्त आप कॉल कर लीजिएगा। जी, क्या जवाब देंगे इनको? लिब्रा है, उनकी बहन लिब्रा है, और एज अ लिब्रन इट इज वेरी कंफर्म के लिब्रा पीपल इज ऑलवेज वेरी स्किल्ड पीपल। इनफैक्ट उनकी मेंटल स्किल्स काफी ताकतवर होती हैं, उनके अंदर आर्ट्स की जो एबिलिटी है वो भी उनके दिमाग की जरखेजी की ही अलामत है। सो अगर वो तालीम के शोबे में हायर एजुकेशन की तरफ परफॉर्म करना चाहती हैं तो इसमें कोई कबाहत नहीं, स्टार पोजीशन भी उन्हें फेवर कर रही है। जिन सितारों की कारकर्दगी इंसानी जिस्म में या इंसान की जिंदगी में तालीमी मियार को बढ़ाती है और उसमें कामयाबियां देती है, वो स्टार पोजीशन इस वक्त अवेलेबल है। इट इज़ बिलोंग टू मार्स, इट इज़ बिलोंग टू वीनस, एंड इट इज़ ऑल्सो बिलोंग टू मरकरी। ये तीन बड़े ऐसे सितारे हैं जिनसे न सिर्फ अपॉर्चुनिटी लेवल बढ़ेगा ऑन दिस टाइम, बल्कि जो
ذہنی زرخیزی ہے اس کے عوض کامیابی کا حصول آسان ہوتا چلا جائے گا، کامیابی کا حصول طویل ہوتا جائے گا، خوشیاں بھی لمبی ہوتی جائیں گی. سو اس اعتبار سے تو اس میں کوئی کباہت نہیں ہے کہ وہ اپنی ایف ایس سی کا جو بھی ایلیمنٹ ہے اس کو اپنی تہہ دل سے فل پلاننگ سے ود لاٹ آف ایفرٹس اپنا جاری رکھیں، کامیابی ان کا مقدر ہے. لیکن جو انہوں نے نہیں پوچھا وہ میں ان کو بتاتا ہوں، جو ان کے ذائچے میں ایکسٹرا آرڈنری چیز ہے. ان کے اسینڈنٹ پر، تالہ لگن پر سورج ان کو فرسٹ ہاؤس میں ملا تھا، دیٹ از آئیڈیل سچویشن فار دا گروتھ آف لائف. مشن آف لائف کو پورا کرنے کے لیے جو سب سے پاورفل اسٹار سپورٹ ملتی ہے وہ سورج کا اسینڈنٹ پر ہونا ہے. ٹھیک ہے. اور سورج اسینڈنٹ پر اجتماعی فوائد پیدا کرتا ہے. جب وہ پرفارم کریں گی تو ان کی ذات سے کئی لوگوں کو فائدہ ہوگا. وہ بڑی بڑی پرفارمنسز کریں گی. ہیزیٹیٹڈ جو نیچر ہے اس کو تھوڑا اوائڈ کریں. لبرا پیپل آر لٹل سینسیٹیو، لبرا پیپل آر لٹل وہ ڈرپوک بھی ہوتے ہیں تھوڑے سے. تو اس سیکٹر کو ریکور کرنے کے لیے اپنا اسٹون دیٹ از گولڈن ٹوپاز یا پھر سورہ شمس یا سورہ اخلاص، دیز آر دا ریمیڈیز فار دا لبرنس. اگر وہ یہ پہنے یہ پڑھیں تو ان سے کافی اچھے ریزلٹس آ سکتے. چلیں ہمارے ساتھ ایک اور کالر عائشہ ہیں کراچی سے. السلام علیکم عائشہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ آپ کی دعا بالکل اللہ کا شکر. میں نے ابھی ٹیون ان کیا ہے اور بالکل آواز نہیں ہے میری چینل، اس چینل پہ بالکل آواز نہیں آ رہی. ارے ہے ہی نہیں آواز، یقین کریں. صرف میوٹ جو ہے نا وہ میں شو دیکھ رہی ہوں. اچھا پتہ نہیں آپ کو اپنے کیبل آپریٹر سے رابطہ کرنا پڑے گا. میں یہی ابھی بس فون رکھنے کے بعد یہی کرنے والی ہوں میں. جی بالکل. اچھا آج آمنا کا ہے؟ آمنا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ گھر پر ہے. اور آپ کیا رکھتی ہیں آمنا کی؟ میں کیا لگتی ہوں؟ میں ان کی پروڈیوسر لگتی ہوں. اچھا سجا نہیں، تھوڑا ہوتا ہے نا کبھی بندہ. جی جی یہ پروگرام ہم پوری ٹیم کا ایفرٹ ہوتی ہے تو میں ایک چھوٹا سا کام یہ کرتی ہوں. نہیں نہیں شو تو بہت اچھا جا رہا ہے. تھینک یو ویری مچ. آپ سوال پوچھنا چاہیں گے حارث؟ ہاں جی میں پوچھنا چاہوں گی. حارث صاحب السلام علیکم. جی السلام علیکم. کیسے ہیں صاحب؟ الحمد للہ ویری فائن. پہچان لیا آپ نے مجھے؟ میں پہچان نہیں پا رہا ہوں لیکن مجھے لگ رہا ہے کوئی اپنا ہی ہے. یہ وہ جو ڈبل کوسچن ہو گیا تھا ایک دفعہ. ہاں ہاں پی ٹی وی سے نا. عائشہ عائشہ اب تو آپ کو نام سے. ہاں ہاں اب یاد ہے، اب یاد ہے. عائشہ آج کس کے بارے میں پوچھیں گی؟ آج بھی میں منا منائی کے بارے میں پوچھوں گی. ہری صاحب وہ پہلے پوچھا تھا نا نصرت کے شو پہ آپ سے. ہاں ہاں ہاں. تو وہ اس وقت لائیو چلی گئی تھی، ہو ہی نہیں سکا، میں سنی نہیں سکی. ٹھیک ہے آپ مجھے بتائیے ڈیٹ آف برتھ. میں بتا 2007. ٹوئنس بیبیز ہیں میری، یہ منا اور مناہل. ڈیٹ آف برتھ تو دیں. 2007 17 اکتوبر 2007. ٹائم آف برتھ کیا تھا؟ ٹائم ہے بٹوین 11 to 12 AM. ٹھیک ہے میں ان کے بارے میں، ان کے جو لائف سٹائل ہے اس کے بارے میں ذکر کرتا ہوں آپ آن ایئر. اچھا میں یہ پوچھنا چاہوں گی ہر سب کہ یہ مطلب ان بچیوں کے لیے کون سا پروفیشن اچھا ہوگا، کیونکہ یہ دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں، ہیں ٹوئنس مگر ان کی ہر بات مطلب ایک دوسرے سے اپوزٹ ہے. ٹھیک ہے میں ضرور بتاؤں گا. ٹھیک ہے تھینک یو. ہر سب میں سننے کی کوشش کروں. آپ بولے میں آپ کا چہرہ دیکھ رہی ہوں کیا بولتے ہیں آپ، کیونکہ آواز تو بالکل نہیں آ رہی. ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں انشاءاللہ ضرور سن لوں گی. تھینک یو، تھینک یو سو مچ. جب تک کیبل آپریٹر سے ضرور اس بات کی شکایت. جی جی میں ابھی کال کرتی ہوں. جی جی تھینک یو جی اللہ حافظ. جی حارث کیا کہیں گے؟ جو چھوٹے بیبیز ہوتے ہیں ان کے لیے زیادہ ہم لوگ جب ان کی زندگی کو چیک کرتے ہیں تو ان کی ابتدائی گروتھ کو ہی ہم لوگ چیک کر رہے ہوتے ہیں. اور ان کی گروتھ میں وینس کا ایلیمنٹ کافی پاورفل ہے. فرما برداری، محبت، اپنے شعبے سے سنسیئرٹی اور پرخلوص نیچر، یہ ہمیشہ انہیں ترقی دیتی رہے گی. جب ٹوئن بیبی ہوتے ہیں تو موسٹلی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ لک ایک جیسی ہوگی کیونکہ دونوں کو پرفارمنس ایک جیسی ملی. ایسا نہیں ہوتا. آسٹرالوجی از اے کائنڈ آف فیول، آسٹرولوجی از اے کائنڈ آف ٹائم بیہیویئر، بٹ ہر کسی کا میکنزم ڈفرینٹ ہوتا ہے. ایک بیبی کا میکنزم ڈفرینٹ ہے، دوسرے بیبی کا میکنزم ڈفرینٹ ہوتا ہے. میکنزم مطلب انر سول، میکنزم مطلب اس کی پرفارمنس اسکلز. باقی فیول دونوں کو ایک جیسا ملا، پرفارم ڈفرینٹ کریں گے، لک ڈفرینٹ رہے گی. لیکن اسٹار بیہیویئر دونوں کے لیے فرینڈلی ہے، پروڈکٹیو ہے، سمود ہے، سلکی ہے. یہ ایسی چار پانچ ایک ایسی صلاحیتیں ہیں جن سے وہ زندگی کے کسی بھی شعبے میں پرفارم کر سکتی. میں کیونکہ لبرا نیچر ہے اس لیے میں لبرن فطرت کے اعتبار سے جو آئیڈیل شعبے ہوتے ہیں ان کے ذکر کرتا ہوں.